زمین زراعت مکان پکان گاڑی واڑی چبس پوشی پلو نمی کچھ نہیں چھوڑتی پر وہ چوچ کیچے کیا سکھوں باتیں پوچھ میں اکل تو اپنے کیچے کیا کیوں تم سوس کھانا تو جی پڑن چکھوں بات گزا جنا پن مال ہے ائی پت شبیو ہوئی الحمدللہ تو باقی شبیو مانا کچھ چھوڑ گزا اس چھوڑ پوس نہ تے کرے الٹی آئی کیا تے مطلب کسے چھوڑوں کی بورے کو پورے نہ دلی دیم لدست وبلی وفونس بنگر یتیا پالو کیا سو اون بھائی پالو بوت پکن پوس کی تے پتو رنیو وی پالو اگر یہ ہن پیو وی نہ کوئی شدا چھ تو کچھ کوئی مودس کو کنے دار چھ نو کی کیا کرے یہ کرن تو جن نے چھ بس بیگ مل جے دوست تا کنے نے نہیں چھ بوت تے نہیں چھ دوست تا کلی وسے برابر دے پتن سے کوئی کیا تھا تو نیون کی پر چھ نیون کی نہ کی وے اگر یہ پنیو اچھو رنیو تے پتہ بھی نہ سو وائٹ بھی کرے سائے کی تو چھ مت دوری تھی مانو چھ چھ مودس کی کی جاو تریم پر بھی وے چھ چھ پر تریم نہ کیا یہ کیا سنجا رب مس ما صدق کہیں سے سب کو پر خراب سی میں کچھ کھچو دے یہ یار تے پتہ یہ رودی کے خطر بتایا کسی نے قیامت کی سر بتایا یہ میں تین چیز پروے رسول پاس کو انسان اس پانی مار یہ مکان جس نے انسان نور بابا کے سوچ شور سن وے سن یا باقی چیز اور فرمو پاؤں امیری اس جو کے چھ چھ حساب کی نہیں پر غریب چھوڑ کر سے جو کھچا ہو سے اندر اور اخری تلاش ہو چھو وحیات کیا قبل ہو پن زندگانی سے غنیمت چون ملک موت چاہیے تن وینکس نے مطلب کچھ سا کوئی چھ سا وہ امی چھ سا کری چھ سا صحت مند چھ سا بیمار چھ سا مشغول چھ سا یا ٹھیک چھ تے وہ وقت فرصت دی چھو وینکس تے کم از کم زندہ زندہ چھو وینکس کنی مت بدی سے جان کی پانا کر سا تو رب نے باقی مگری سن فری زائی کرایا تے باقی کوئی سی میرے تر مار دے ائی نو کہ نہیں سی ملک موت یہ اس موت ان ہی کے لگی نا تے پتہ تے رب نے باقی شروع باقی شروع باقی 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 پاتو باقی یہ انسان اس گھر کر کے وہ گھر کر کے تو تعالی نے قوم کے پاس اے پت کوئی پر کوئی تھا وہ یہ دن بھول تب سے یہ شو تے بھائی مشرک نہ بنا اس سوری یہ نہیں سمجھ بھول ہے تو جو ٹاسک نہ تیار ہے جو لا لا کا مطلب سنا لا وہ کو یہ شو بن کی مان یہ شو بھائی اچھی ہے بنا کر کے مطلب کا تھا کہ اس پورا فورم شروع ہو رہا تھا یہ اس جن کی کل مسان چھوڑ یہ انسان پھرون آواز بڑھو پھرون تم کی مر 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 پھرون ڈومن ڈومن اس آواز میں یہ سہی ہے بہری ریشن بہری پروگرام فور تم کی من مطلب مفہوم آمد تو بنا آمد بھی بولش ہے اے میجر میں تم پر ایمان پر بولش ریڈیو ایمان موسی صاحب نے سنا بڑا کچھ تو جلدی مان لو حضرت جبرائیل صاحب پر سب سے بس تو اپ چھ کرو کہ جن وہ یہ ایمان دے تو ایمان اب چھ ایمان والے تو ہی دے بس تو تو سوہ کون چھ زد کون چھ زد اس کیا چھ کیا ہم چھ کوئی پر کیسے اس مسنا مگر زندہ چھنا دے نہ وہ اس تے مشی پہ کہ مگر زندہ چھنا کون چھ گینی مت دی کر پہ اس پہ بڑا ہسپول رو کین چھ انشاءاللہ خرص مزے دا پروس چھ چھوڑ دا سو زہ ہتی کر با سو بڑی ہتی کر با بارک اللہ علی و رحمۃ اللہ علیہ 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 و رحمۃ